أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو بہت ہی اچھی ہونے والی ہے. کیونکہ فرینڈ بہت سے لوگ ٹک ٹاک چوز کر رہے ہیں، لیکن ان کے لائکس فالوور نہیں آ رہے، ان کے لیے وہ بہت پریشان ہے. تو ان کے لیے میں بہت ہی رہا ہوں کمال کی ایک ویب سائٹ ٹول فرینڈ. تو فرینڈ، سب سے پہلے آپ نے پلے اسٹور کو اوپن کرنا ہے. پلے اسٹور کو اوپن کرنے کے بعد فرینڈ آپ نے یہاں پہ سرچ کرنا ہے ایف اور ڈبلی فری. یہ فرینڈ آپ کا فری ڈاٹ ہیلو سوشل نیٹورکنگ ٹول، اس پہ آپ نے اوکے کرنا ہے. تو یہاں پہ وہ آپ کو ویڈیو ہیڈ نہیں دے گا، فرینڈس آپ کو دے گا، کمنٹس نہیں دے گا. کمنٹس ہیڈس وہ آپ کو دے گا، ویو بھی دے گا، شیئرس نہیں دے گا. اس کے بعد فرینڈ وہ آپ کو انسٹاگرام پہ بھی سٹوری ویوز پہ دے گا، ویڈیو ویوز پہ نہیں دے گا. اگر 1000 سے اوپر ویوز نے نہ دیے تو اس کا یہ اتبالا کہ یہ 1000 سے نیچے نیچے دے گا. تو اس کے لیے ہم چیک کر لیتے ہیں ٹک ٹاک کو، اس کو یوز کرتے ہیں. اس کے بعد فرینڈ آپ کی جو بھی ٹک ٹاک کی آئی ڈی ہے، وہ آپ نے یہاں پہ لکھنی ہے. تو فرینڈ میری جو آئی ڈی ہے وہ میں نے پہلے ہی سرچ کی ہوئی ہے. تو اس طرح آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. پہلے میں آپ کو یوز کر کے بتا دیتا ہوں. تو آپ نے یہ میری آئی ڈی ہے ٹک ٹاک کی فرینڈ، اس کو بھی لائک کریں، فالو کریں، شیئر کریں. کرکٹ جنون سکسٹی ایٹ یہ میری آئی ڈی ہے فرینڈ. جیسے ہی آپ سرچ کریں گے یہ فرسٹ پہ میری وہ آ جائے گی. اب یہ میں نے دو دن میں 260 فینس لے لیے ہیں. میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ میں اس کو یوز کروں فرینڈ. تو آپ نے اس پہ کرنا کلک، سینڈ فینس پہ. یہ میں نے کیا کلک، یہ آٹو فین کین انیبل کین 60 منٹ. یہ میں نے ابھی لگایا ہوا فرینڈ، اس لیے یہ بھی نہیں ہوگا. یہ دیکھ لیں، یہ میں 8 منٹ بعد پھر لگا سکتا ہوں. اوکے فرینڈ، تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ.